رکھو کہ اللہ کی یاد سے ہی دل آرام پاتے ہیں جو لوگ ایمان لائے اور عمل نیک کیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کو نماز میں مزہ نہیں آتا ذکر میں مزہ نہیں آتا وہ نظر پاک کر لے اگر نظر پاک ہو گئی تو عبادت میں دل لگنے لگ جائے گا